बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि मेरी उम्मत में ज़्यादा अमवात नज़र बद की वजह से होंगी। नज़र बद क्या होती है नाज़रीन? नाज़रीन, अगर कोई बंदा आपको हसद की निगाह से देखता है, ऐसी निगाह से देखता है कि कोई ऐसी ख्वाहिश जिसके लिए वो मर रहा हो और वो आपको नसीब हो, तो वो जिस निगाह से आपको देखता है वो हसद वाली निगाह होती है और उसी से नज़र बद लगती है। नज़र बद लगने वाले लोगों को ख़ुद भी नहीं पता होता कि उनकी निगाह से नज़र बद लग रही है, इसलिए कि वो कोई अमल नहीं कर रहे होते, लेकिन उनकी नज़र में कुछ ऐसा होता है जो कि नज़र बद का बायस बनता है। जिसको नज़र बद लग जाए उसको क्या महसूस होता है? कैसे पता चलेगा कि किसी को नज़र बद लग गई है? अचानक से लाइफस्टाइल में तब्दील होना, जैसे हर वक्त सुस्ती रहना, बालों का झड़ना, हल्का हल्का सर दर्द रहना और पिंपल से चेहरे पे निकल आना। उसके बाद आपको महसूस होना कि जैसे आपके पट्ठों में दर्द हो रहा है और नींद में बेचैनी रहना, नींद कच्ची हो जाना, किसी भी हल्की सी आवाज़ से उठ जाना। और उसके बाद जब नींद आनी तो कुछ ऐसे ख्वाब आना कि जैसे आप ख्वाब में सांप देखते हैं, छिपकलियाँ देखते हैं, काले कुत्ते देखते हैं। इस किस्म की जब ख्वाब आना डरावने किस्म के, तो उसकी निशानी होती है कि आपको नज़र बद लग चुकी है और आप नज़र बद का शिकार हो चुके हैं। अब आपको अपना इलाज करना है। इलाज कैसे करना है? डॉक्टरों के पास नहीं जाना, क्योंकि डॉक्टर्स लोग इन चीज़ों को मानते भी नहीं हैं, जबकि कुरान अल करीम नज़र बद की ख़ुद तस्दीक करता है। जब सूरह अल फलक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की जाती है, आयत है व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, और हसद करने वाले की बुराई से जब वो हसद करने लगे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो साहिब कुरान हैं, जिन पे कुरान नाज़िल हुआ है, आपने फरमाया कि नज़र बद एक सेहतमंद ऊँट को हंडिया पे चढ़ा देती है और एक सेहतमंद इंसान को कब्र में पहुंचा देती है। तो इस चीज़ से इनकार जो करे वो समझ ले कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बताई हुई चीज़ों से इनकार कर रहा है, शरीयत से इनकार कर रहा है। एजुकेशन अपनी जगह होती है, लेकिन इन चीज़ों से इनकार नहीं होता। नाज़रीन, हमारे सामने भी कुछ ऐसे वाक़यात हुए नज़र बद के कि जिससे पता चलता है कि इंसान का चलता फिरता कारोबार तबाह हो गया और वो एक कदम आगे जाता है 10 कदम पीछे आता है। यानी कि नज़र बद सिर्फ सेहत पर ही असर नहीं करती, कारोबार पर भी, माली हालात पर भी, मईशत पर भी अगलों को जनाब ठीक ठाक कंगला करके रख देती है। अब फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर किसी को नज़र बद लग गई है तो वो क्या करे? नाज़रीन, एक कुरान करीम की आयत है, वो ऐसी आयत है जो भी उसका प्रॉपर जिस तरीके से बताया जा रहा है, अगर वो अमल करे तो इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाहि ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको शिफ़ाए कामिल अता फरमा देंगे और नज़र बद उसकी उतर जाएगी। नाज़रीन, सबसे पहले मैं बताने लगा हूँ कि सूरह अल कलम की आयत नंबर 51 है, जो कि फ़िलहाल आपकी स्क्रीन पे आ रही है, लेकिन आपको करना क्या है ये भी जानने की ज़रूरत है। नाज़रीन, आपको ये करना है कि जिस बंदे में जो निशानियां मैंने बताई हैं कि वो मर्द है या औरत है, बाल झड़ रहे हैं, चेहरे पे पिंपल निकल रहे हैं, हर वक्त हल्का हल्का सर दर्द रहता है, सुस्ती, काहली और पट्ठों में, जोड़ों में दर्द और कच्ची नींद, और नींद में जैसे ख्वाब मैंने सारे आपको बता दिए, तो वो बंदा ऐसा करे कि सुबह उठ के 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद ये वाली आयत 7 बार पढ़े और 7 बार पढ़कर 1 गिलास पानी के ऊपर वो दम करे। दम करने के बाद नाज़रीन, इस आयत को जो है वो आपको 7 बार पढ़ने के बाद, दम करने के बाद, जो आधा गिलास पानी है वो पीना है, और जो आधा गिलास पानी है उससे क्या करना है कि जो दम किया हुआ पानी है हाथों में लेके उससे अपने चेहरे पर जगह जगह मलना है, ऐसे मसा करना है जैसे आप वुज़ू करते हैं उसी पानी से। तो नाज़रीन, ये अमल करने की ज़रूरत है कम अज़ कम 3 दिन। 3 दिन।
اب فار ایگزامپل یہ تو ہو گیا اس کے لیے کہ کسی دوسرے بندے پہ ہے تو اس کو آپ پانی پلا بھی رہے ہیں اور یہ بھی کر رہے ہیں. اب ایک بندہ وہ خود ہے اور کوئی دوسرا اس کی ہیلپ کرنے والا ہے نہیں ہے، وہ کیا کرے؟ ناظرین، وہ عورت یا مرد اگر نظر بد کا شکار ہے تو وہ اس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ شیشے کے سامنے کھڑے ہوں، شیشے کے سامنے کھڑے ہوں اور کھڑے ہو کے یہ والی آیات جو میں نے آپ کو بتائی ہے 51 نمبر آیت سورہ القلم کی، اس کو پڑھ کے سامنے رکھا ہوا گلاس پانی پہ دم کر کے آپ نے ایسے ہاتھ سامنے رکھ کے دم کرنا ہے، گلاس کے اوپر بھی اور اپنے چہرے کے اوپر بھی، کہ ہوا پلٹ کے آپ کے چہرے کو پوری ٹچ ہو. تو ناظرین، اگر آپ کسی دوسرے پہ کر رہے ہیں تو آپ منہ سے بھی دم کر سکتے ہیں، لیکن پانی والا دم اور زیادہ بہتر ہے. یہ پانی پلا دیں اور اس کے بعد جو شیشے پہ سامنے بندہ کھڑے ہو کے اپنے آپ کو دم کر رہا ہے وہ کیا کرے کہ آدھا گلاس پانی خود پی لے اور آدھے گلاس سے اپنے آپ کو دیکھتے ہوئے شیشے میں کہ مجھ پہ یہ عمل ہو رہا ہے، وہ پھر اپنے ہاتھوں پہ، چہرے پہ وہ پانی جو ہے اس سے گیلا کر لے. اور گیلا کرنے کے بعد آپ کوشش کریں کہ اس کو جلدی جلدی نہ سکھائیں پانی کو. ناظرین، آپ لوگوں کو شاید اندازہ نہیں ہے کہ اللہ رب العزت کے کلام کی کیا پاور ہے. میں نے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ اللہ رب العزت کے کلام کی پاور یہ ہے کہ حضرت آصف بن برخیہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں بیٹھ کر 2500 کلومیٹر سے دور پڑا ہوا پتہ نہیں کتنے 100 ٹن وزنی تخت کو آنکھ جھپکنے میں فلسطین پہنچا دیا تھا. یہ ہے اللہ کے کلام کی طاقت، کیونکہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہم نے اس کو کتاب سے علم عطا فرمایا تھا. یہ جو میں آپ کو آیت بتا رہا ہوں یہ بھی کتاب سے ہے، لوح محفوظ میں قرآن پاک ہے، اور اسی سے یہ آیت آپ کو بتا رہا ہوں. تو کیا نظر بد نہیں اترے گی؟ دوسرا ناظرین، جس بندے کی نظر بد لگی ہوئی ہو وہ ایک بڑا مشکل عمل ہے، لیکن پاکستان میں اس عمل کے لیے کوئی تیار نہیں ہوگا، لیکن باقی ملکوں میں لوگ تیار ہو جاتے ہیں. جیسے مجھے یاد ہے ناظرین کہ میں سعودی عربیہ میں کام کرتا تھا تو ایک خبر بڑی گردش ہوئی تھی اخبار میں کہ اسکول کا فنکشن ہو رہا تھا تو ایک چھوٹی سی بچی 5 سال کی، اس نے ایک بڑی پیاری نظم پڑھی، اور وہ نظم پڑھ ہی رہی تھی، صحت مند بچی ماشاءاللہ، کہ اچانک سے اسٹیج پر نظم پڑھتے پڑھتے ایسے گر گئی اور پھڑکنے لگ پڑی. اس کو امیڈیٹلی ہاسپٹلائزڈ کیا گیا اور وہاں پر ڈاکٹروں کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کو کیا ہوا ہے. ناظرین، وہ بچی ہاسپٹل میں تھی اور اس کے ماں باپ بری حالت میں تھے کہ وہاں پر ایک عورت آئی اور اس عورت نے کہا جی کہ مجھے معاف کر دیجئے، پلیز مجھے معاف کر دیجئے، میں اس بچی کو نظر بھر کے دیکھ رہی تھی اور مجھے یہ بچی اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ مجھے نہیں پتا کہ کیسے ہو گیا کہ یہ بچی پھڑ کے گر پڑی، تو میری نظر بد اس کو لگ گئی ہے. پہلے بھی کئی لوگوں کو میری نظر بد لگ چکی ہے، لیکن میں نے اس کو بڑے پیار سے دیکھا تھا. تو اب اس کے ماں باپ بھی پریشان ہوئے، کیا کر سکتے ہیں، کوئی قتل کا مقدمہ تو نہیں نہ ہو سکتا. تو ناظرین، یہ اردو نیوز اخبار ہے، اس میں یہ قصہ آیا تھا، لیکن وہ بچی مر گئی تھی، وہ نہیں بچ پائی تھی. تو اس کا طریقہ کار جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ جس بندے کی نظر بد لگی ہو اس سے کہا جاتا ہے کہ وضو کرے، اور اس وضو کا جو پانی ہوتا ہے وہ ایک برتن میں لیا جاتا ہے. اس برتن کے پانی سے جو وضو کا پانی گھیرا ہوتا ہے، جس بندے کی نظر بد لگی ہوئی ہو اس سے غسل کروایا جاتا ہے اس بندے کو جس پہ نظر بد لگی ہوئی ہو. کیونکہ مدینہ منورہ میں یہ واقعہ ہوا تھا اور ایک بندہ بڑا خوبصورت تھا اور اس کے ایک دوست کی ہی اس کو نظر بد لگ گئی، تو وہ گر پڑا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پتہ کروایا کہ تو انہوں نے فرمایا کہ میں یہاں سے گزر رہا تھا، تو اس نے اپنے آپ کو حاضر کر دیا. اس کے پانی کے غسل سے جب اس کو اٹھایا گیا، پانی ڈالا گیا، تو وہ بالکل ٹھیک ہو گیا، بالکل ٹھیک ہو گیا. یہ اس کا بہترین طریقہ ہے. لیکن ظاہر ہے کہ آپ کسی کو کہہ نہیں سکتے کہ تمہاری نظر بد ہم پہ لگ گئی ہے اور اب تم وضو کرو، تمہارے وضو کے پانی سے ہم نے غسل کرنا ہے، تو وہ تو جھگڑا کرے گا اور یہاں تو مار پیٹ کا معاملہ ہو جائے گا. تو یہ ہے، میں نے آپ کو بڑا پکے علاج بتائے ہیں ناظرین. اور کوشش کیا کریں کہ روزانہ صبح اٹھ کے آیت الکرسی، سورہ الفلق اور سورہ ناس پڑھتے رہا کریں. کبھی بھی نظر بد نہیں لگے گی، لگنی بھی ہوگی تو نہیں لگے گی، آپ محفوظ ہو جائیں گے. جزاکم اللہ خیر. اللہ حافظ.